चाहिए, बस उसके दो तीन छेद पढ़ के तो अपनी आपकी हाजिर मुकम्मल कर रहा हूँ। चले गए हैं, अल्लाह आपकी खुलूस वाली हाजिरी की बरकत से उनके भी दर्जात कम
نے فرمایا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم صلی اللہ علیہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا رحیم یا کریم. یا رب کریم میرے کریم اللہ مہربان اللہ, یہ جب سے محفل جاری ہے دوست احباب بڑی محبت سے بیٹھے ہوئے ہیں, تیرا تذکرہ کیا, تیرے محبوب کا ذکر کیا, تیرے محبوب کے یاروں کا ذکر کیا, تیرے محبوب کی آل کا ذکر کیا, تیرے محبوب کے گھرانے کا ذکر کیا. اے اللہ عظمت والدین بیان کی, ربا جو کچھ بھی کہا گیا اللہ بڑا سنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. اے اللہ میرے کریم اللہ, چھوٹے چھوٹے معصوم بچے اس وقت اس محفل میں شریک ہیں, اے اللہ ان معصوم بچوں کی اٹھے ہوئے ہاتھوں کی برکت سے ہمیں قبول فرما دے. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. میرے کریم اللہ کے گناہوں کو معاف فرما دے. اے میرے کریم اللہ, جو مرحومی سنیے سے جا چکے ہمارے عزیز و قارب رشتہ دار والدین میں سے اساتذہ کرام میں سے, اے اللہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک جتنے بھی ایمان کی حالت سے دنیا سے گئے ہیں, اے اللہ سب کی روحوں کو منور فرما, سب کے درجات بلند فرمانا. صحابہ کرام اور یہ اہل بیت الزام اور یہ کرام, اے اللہ جتنے بھی میری بات میں پہنچ چکے ہیں شہداء بدر شہداء, اے اللہ سب کے درجات بلند فرمانا. میرے کریم اللہ ہمارے جناب حجیب الحاف صاحب مولانا صلی اللہ علیہ وسلم, مولانا جناب جمیل صاحب اور اس طرح میرے چاچی جان, اے اللہ تیری بارگاہ میں پہنچے ہیں جا ان کی روحوں کو منور فرمانا. اے اللہ جتنے بھی اس مجلس کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں سننے والے سامعین سامعات جتنے بھی ہیں ان کے خاندان میں سے جو بھی گئے ہیں اللہ سب کی روحوں کو منور فرمانا. اللہ تمام بیماروں کو شفا کاملہ اجر مستقل عطا فرمانا. اے میرے کریم اللہ, پتہ نہیں کون سی گھڑی تیری بارگاہ میں قبولیت والی ہوتی ہے, اس لمحے کو اے اللہ تیری بارگاہ میں اگر تمہیں قبول کر رکھا ہے تو اللہ کسی کو محروم نہ کرنا. اے اللہ جیسے ہی ان کے ہاتھ واپس چہرے پہ لوٹے, اے اللہ تیری طرف سے پروانہ آ چکا ہو کہ میں نے سب کو معاف کر دیا ہے, اے اللہ تو سب کو معاف کر دے. اے اللہ گھروں کے اندر لڑائیاں جھگڑے اللہ ختم فرما دے. اے اللہ تمہیں بچے بچوں کے اسکول کی تلاش کے اندر ہیں, اے اللہ اچھے اسباب پیدا فرما دے. جن کی شادی بیاہ ہو چکے ہیں اولاد صالح نصیب فرما دے, جن کو اولاد دے رکھی ہیں ان کی اولادوں کو اپنے ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک فرما دے, جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کے انتظام فرما دے. اے میرے کریم اللہ مہربان اللہ, ہم سب کو بھی جب تک زندہ رہیں دین پر اسلام پر قائم رکھنا, جب دنیا سے جائیں تو ایمان کی دولت لے کے جائیں. اے اللہ اپنے گھر کے اپنے محبوب کے روزے کی ہر ایک کو سعادت والی حاضر نصیب فرمانا, ملک پاکستان کی حفاظت فرمانا, عالم اسلام کے بسنے والے مسلمانوں کی حفاظت فرمانا. اے اللہ جب وقت موت قریب ہو, نقشہ عجیب ہو, سامنے روزہ حبیب ہو, زبان پہ کلمہ طیبہ نصیب ہو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خیر خلقی محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.